अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले हमारे सूरह कहफ पे काफ़ी सेशंस हैं और उसमें कमेंट्स और उसको जिस नज़रिए से हमने रखा है उसमें ये है कि लोगों के पास पहले नॉलेज है। आज का जो हमारा सेशन है उसमें हम लोगों ने ये किया है कि बिल्कुल बेसिक, जो बिल्कुल किसी को किसी किस्म का नॉलेज नहीं है, हम उसको बिल्कुल बेसिक को माइंड में रखते हुए कर रहे हैं। तो साहिल भाई, अगर हम सूरह कहफ का फितना दज्जाल से बचने की भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है और आखिरी दौर में बहुत ज़्यादा इसकी इम्पोर्टेंस है, अगर आपने शुरू से इसको बताएं तो कैसे, क्यों? सबसे पहले तो ये बात समझ लेनी चाहिए कि जो फितना दज्जाल है उसका हर नबी ने बताया, अलैहिस्सलाम, हर नबी ने हज़रत नूह से, हर नबी अलैहिस्सलाम जो है वो दज्जाल की खबर देते आ रहे हैं। ये जब तक सूरह कहफ की बात नहीं आई, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने पहली दफ़ा ये चाबी दी कि जब वो वक्त आएगा तो सूरह कहफ की तलावत करें। जो सूरह कहफ है इसकी जो हिस्ट्री है वो आप समझ लें ताकि आपको पता चले, किसी भी बंदे को पता होना चाहिए, हर मुसलमान को पता होना चाहिए कि सूरह कहफ की बेसिक हिस्ट्री क्या है। मैं जल्दी जल्दी करके जितना छोटा करके बता सकता हूँ। यहूदियों को मदीने के बारे में पहले से पता था। अहले यहूद का सिस्टम आपको समझना चाहिए कि उनका अंबिया की लिस्टिंग कैसे करते हैं, वो किस नबी का इंतज़ार कर रहे थे, क्यों कर रहे थे, ये मैं छोटा सा करके बताता हूँ, इसकी तफसील आपने ज़रूर पढ़नी। अहले यहूद के यहाँ ये बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि जो मूसा के बाद जितने भी अंबिया आए हैं बनी इसराइल के, वो एक आखिरी नबी की खबर देते आए हैं। ये अहले यहूद को पता है। हर शरीयत में एक आखिर नबी का, एक खातिमुन नबीन कॉन्सेप्ट है। तो ईसाई कहते हैं कि ईसा हैं बस, और उनका पूरा मतलब बाकी के अम्बिया को भी रिकगनाइज करते हैं। जील में सारे अम्बिया को अम्बिया ही कहा गया। बहरहाल तो यहूदी जो हैं वो उस नबी का वेट कर रहे थे। हज़रत सफ़िया रदी अल्लाह अन्हा जो हैं उम्मुल मोमिनीन, जो दो टॉप के स्कॉलर्स जो थे उस वक्त के, जो दुनिया के सबसे बड़े रैबाइज थे, उनकी बेटी और भतीजी, उन्होंने अपनी हदीस भी रिकॉर्ड भी करवाई। सब सही बुखारी में हदीस इसी तरीके से है कि जब उनके वालिद और उनके चाचा जो थे, उन्होंने जब पहली दफ़ा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से पूरी की पूरी तरह आके इंटरव्यू लिया और फिर आगे घर आके क्या बात की, उस वक्त हर सफ़िया कहती मैं छोटी थी, इतनी छोटी नहीं थी कि मुझे याद ना हो, मुझे पूरी तरीके से पता है क्या बात हुई थी। और उन्होंने उसी तरीके से वो डायलॉग लिखवाया। वो डायलॉग किया वो मैं आपको बता दूँ ताकि आपको ये से आपको सबक समझ आ जाए, फिर मैं अहले यहूद का कॉन्सेप्ट बताता हूँ। उनके वालिद थे वो उस वक्त के टॉप रैबी थे, उन्होंने आके कहा कि, चचा ने पूछा कि दोनों मिल के आए थे मगर लोगों के सामने बात नहीं कर सकते थे, तो घर का दरवाज़ा बंद किया और कहा कि क्या समझते हो तुम। तो उनके वालिद साहब ने कहा कि ये बंदा वही है जिसका हमें बताया गया। और जो चचा थे उन्होंने कहा कि आर यू श्योर, बिल्कुल सही तरीके से तुमने इसका अंदाज़ा लगाया? तो वालिद साहब ने कहा हाँ मैं बिल्कुल श्योर हूँ कि वही है। और फिर चचा ने कहा मासूम तरीके से पूछा कि फिर हम बात कर लेंगे इस पर? तो उनके वाले ने कहा नहीं, कभी भी बात नहीं करूँगा, समझ रहे? इसके ऊपर अल्लाह ताला ने फिर आयत नाजिल फरमाई कि ये तुम्हें ऐसे ही पहचानते हैं जैसे बाप बेटे को पहचानता है। इस आयत का ये सयाग व सबाक है। और क्यों नहीं उन्होंने किया ये एक अलग बहस है, इसका दज्जाल से इतना ताल्लुक नहीं है, वो एक किसी और दिन करेंगे हम। मैं आपको ये बता दूँ कि वो ढूंढ क्या रहे थे, उन्होंने आगे पूछा क्या था। यहूदियों ने मदीने में आने का जो सफ़र था ना, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत पहले का कर रखा था। यह सलमान फारसी के किस्से से बड़ी तफसील से पता चल जाता है कि सलमान फारसी जो थे वो ग़ुलाम बना लिए गए थे और एक यहूदी के यहाँ ही काम करते थे, और वहाँ से उनको खबर मिली कि यहूदियों के उसी उनके जो मालिक थे उसको खबर आई कि वो एक नबी का ऐलान हो गया। वो बड़े एक्साइटेड होके गए थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। वो जाकर उन्होंने पूछा क्या था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उन्होंने जाके पूछा, मैं इसी तरह बताता हूँ आपको फिर बाद में उसकी तफसील करूँगा। उन्होंने कहा कि सूरह कहफ सुनाओ। अब उन्होंने कहा नहीं है क्योंकि सूरह तो नाजिल ही नहीं हुई हुई थी, मगर उन्होंने जो तीन सवाल किए उसके जवाब में अल्लाह ताला ने सूरह कहफ नाजिल फरमाई। अब ये बहुत गौर से सुनना आपने। अब उन्होंने कहा कि रूह क्या होती है वो बताओ, नंबर दूसरा सवाल है ज़ुल्करनैन का किस्सा बताओ, और नंबर तीसरा सवाल है असहाबे कहफ की तफसील बताओ। और समझने वाली बात है कि यहूदी ने ये सवाल क्यों किया था फर्स्ट इंटरेंस पे। अब इससे थोड़ा सा पहले आते हैं कि वो मदीने में पहले ही क्यों आए हुए थे।
ہمیں یہ تفصیل پتہ چل جاتی ہے اسلامک ٹیکسٹ کے ساتھ کہ یہودیوں کو اپنی کتب میں یہ بتایا گیا تھا بڑا کلیئرلی کہ نشانیاں کیا ہیں اس جگہ کی جہاں پہ نبی نے آنا ہے. یہ بھی پتہ تھا کہ وہ نشانی کیا ہے اس نبی کی جس نے آنا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہمیں حضرت سلمان فارسی کے قصے سے بہت اچھی طریقے سے صاف صاف سمجھ بھی آ جاتی ہے کہ عیسائیوں کو بھی پتہ تھا کہ اللہ کے نبی عظم نے آنا ہے. اب میں بھی اس تفصیل میں بھی نہیں جاؤں گا, یہ بھی آپ کو سیدھا پڑھنی پڑے گی. میں اس وقت دجال کے کانٹیکسٹ میں بتا رہا ہوں کہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ اسفانی یہودیوں میں سے دجال میں آنا, یہ حدیث ہے. پھر لدھ پہ اس کا مقابلہ ہونا ہے عیسیٰ علیہ السلام سے, وہ بھی اسرائیل میں. یہودیوں کی طرف داری کرنی ہے اس نے, یہ بھی ہمیں پتہ ہے. یہ اس لیے میں آپ کو سب کچھ بتا رہا ہوں کہ ہمیں یہ پتہ ہو کہ اہل یہود کا کانسیپٹ کیا تھا. وہ اس نبی کا ویٹ کر رہے تھے, ان کو اس جگہ کی بھی نشانیاں پتہ تھیں کہ وہ جو دو والکینوز کے بیچ میں ایک ایسا باغ ہے پام ٹریز کا, اس کے بیچ میں ایک شہر ہوگا, فلاں فلاں اور بھی بڑے معاملات ہیں. مگر ہم اس کو بہت ہی بس کیجولی دیکھ لیتے ہیں. ہمیں یہ نشانی پتہ ہونی چاہیے کہ دجال نے یہودیوں کی سائڈ کیوں لینی, یہ پتہ ہونا چاہیے. یہودی ہمیشہ سے اس نبی کا ویٹ کرتے آئے, اور یہاں تک کہ وہ جس بندے کو بھی شائبہ ہوتا تھا کہ یہ ہے, اس پہ جا کے وہ پھر سورہ کہف کی تلاوت سنواتے, تلاوت مطلب ہے کوشچن کرتے تھے. سو یہ دجال کی کوئز ہے, دجال کو ٹیسٹ کیا جائے. دجال تو ہم کہتے ہیں, وہ مسیح کہتے ہیں, کہ مسیح کا ٹیسٹ کرائٹیریا تھا کہ جس کو یہ ٹیکنالوجی پتا ہوگی, اس ٹیکنالوجی کے بارے میں علم ہوگا, تو وہ ہمیں پھر بچا کے دنیا کی سرداری دے دے گا. یہی ہے ان کا بیسک مذہب. اور یہ جو دنیا کی سرداری ان کو چاہیے, واقعی تھی, اللہ تعالیٰ نے انہی کو سرداری دی تھی, بنی اسرائیل کے پاس ہی سرداری. اور یہ وہی سرداری اینڈ میں چاہ رہے ہیں, اور دجال وہی سرداری آ کے ان کو آخر میں آ کے دینے کی کوشش کرے گا. دے گا بھی, ایک وقت تو آئے گا حدیثہ تک تو اس کے پاس ہی ہوگی سرداری. تو پوائنٹ یہ کہنے کا کہ جو اہل یہود کا کانسیپٹ ہے نا نبوت کا, آخر ختم النبیین کا, وہ بہت احتیاط سے سمجھنے کی ضرورت ہے. اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سورہ کہف کی کیا ویلیو. تو سورہ کہف کے لیے اہل یہود کے پاس پہلے سے علم کیا تھا کہ اصحاب کہف کے ساتھ کیا ہوا؟ ہم یہ سوچتے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا کہ اگر تم نبی ہو تو تمہیں اصحاب کہف کا پتہ ہوگا, تو اس کا یہ مطلب ہے کہ تعداد پتہ ہوگی اور وہ واقعہ اور سٹوری پتہ ہوگی. سٹوری میں تو کوئی ایسی بات نہیں, سٹوری کے اندر جو ایکسٹراڈنری حقیقت ہے وہ اس کے ظاہر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے خالی کہانی تو نہیں سنائی نا, پورا کا پورا قصہ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے دیکھا ہے ویسے ہی اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طریقے سے علم دیا جا رہا تھا جبرائیل کے تھرو. سو اصحاب کہف کا جتنا بھی معاملہ ہوا ہے, وہ 300 سال کیسے ایک ہی دن میں سوئے ہیں, ٹائم ٹریول کیسے کر لیا انہوں نے, یہ پورا کا پورا ٹائم ٹریول کا کانسیپٹ اہل یہود چاہ رہے تھے کہ اس نبی کو پتہ ہوگا تو ہمیں بھی کروا دے گا. اس کا ثبوت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کی پہلی نشانیوں میں سے ایک نشانی بتائی ہے کہ وہ ٹائم کو اسٹریچ کرے گا, ایک دن اس کا ایک سال کا ہو. اس کا ایک دن ایک سال کا ہو, اصحاب کہف کا ایک دن 300 سال کا تھا, سمجھ رہے. اگلا دن ماہ کا ہوگا, پھر اگلا دن ہفتے کا, پھر اگلا دن ایک دن کا ہوگا. یہ پورا اصحاب کہف کا ہی ایک ٹیکنالوجیکل ایسپیکٹ ہے. وہ کیا ٹیکنالوجی ہے؟ ظاہر ہے وہ سائنس کی ٹیکنالوجی تو نہیں ہے, وہ بیسکلی تو پورٹل کی ٹیکنالوجی لگتی ہے. سو اہل یہود وہ وسیع ڈھونڈتے ڈھونڈتے آئے, اور انہوں نے کہا کہ ہمیں بتاؤ اگر تو تم نبی ہو تو پھر تمہیں ان دو تین چیزوں کا پتہ ہو. دوسری کیا چیز ہے؟ ذوالقرنین. ذوالقرنین کا جو کانسیپٹ ہے وہ بھی سورہ کہف اسی طریقے سے تفصیل سے بتایا, اور ذوالقرنین نے بھی اب دو پورٹلس کھولی ہیں, اور وہ تین الگ الگ ایکسٹرا ٹریسٹل معاملات کر کے آئے, انٹر گلیکٹک سفر کرتا تھا, اور یہی وہ چاہتے. یہ اس کا ثبوت بھی تمیم الداری کے حدیث سے کہ وہ کس پورٹل سے انٹر ہو گئے تھے. یہ مسلمانوں کی پتہ نہیں کیوں سائیکالوجی میں بتایا نہیں گیا کہ ہر بندے کو پتا ہے کہ دجال نے حدیث کے تھرو اینڈ آف ٹائم میں آنا ہے, قیامت کی نشانیوں میں سے ایک ہے دجال, تو اینڈ آف ٹائم میں آنا ہے. تو تمیم الداری تو اینڈ آف ٹائم میں نہیں تھے نا, وہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, تو پھر وہ ان کو کیسے مل گئے ہیں؟ یہ تو پھر ارلی ٹائم میں آنا تھا نا, نشانی تو یہ ہے ہی نہیں کہ ارلی ٹائم میں آنا, نشانی تو آخری کے ٹائم میں آنا. اس کا مطلب ہے کہ اس نے وہ ٹائم ٹریول کیا ہوا, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہودی واقعی اس ٹائم ٹریول کو تو پرکھنے کے یار تھے. اگر تو ہے تو تجھے پتہ ہونا چاہیے کہ پھر وقت کو کیسے, وقت کے ساتھ کیسے کھیلتے. یہ بڑے اطمینان سے سوچنے والی باتوں میں سے ایک ہے کہ اہل یہود کے اندر یہ جو نبی کا انتظار ہے اور ان کے ان سوالوں کے اندر کیا ایسا راز چھپا ہوتا, وہ سورہ کہف بتاتی. اس لیے امام نووی نے کہا ہے, امام نووی نے بڑے احتیاط سے الفاظ کا استعمال کیا ہے کہ جو سورہ کہف کے اندر
غور کرے گا اس کو وہ نشانیاں مل جائیں گی جو دجال کے وقت اس کو بچائیں گی. یہ بعد کے جو صحابہ کے بعد جو دور گزرا ہے صحابہ کے فوراً بعد, ان سب کو یہ باتیں ایسے ہی پتا تھیں جیسے میں اس وقت کر رہا ہوں. یہ بعد میں پھر ری انٹرپریٹ ہوئی ہیں ساری باتیں جب نئی زبانوں میں ترجمے ہوئے ہیں, یا پتہ نہیں کہاں پہ ہوا, یا منگولوں نے حملہ, تتاریوں نے حملہ کیا, شاید اس کے بعد کا واقعہ ہے. میں ابھی تک تاریخ کی اس علم میں جانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ ری انٹرپریٹیشن کب ہوئی ہے, کیونکہ صحابہ تو ذوالقرنین کو بھی ایک ایکسٹراڈنری ہیومن بینگ ہی مانتے تھے, یہاں تک کہ فرشتہ تک سمجھتے تھے, اور اصحاب کاف کے بارے میں بھی کسی اور رائے کا انتخاب کیا اور اصحاب کرام نے. بہرحال یہ ہے کانٹیکسٹ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ارشاد فرمایا کہ دجال کے وقت سورہ کہف پڑھنی, تو وہی سورہ کہف یہودیوں نے جو پوچھی تھی اس کو اسی طریقے سے وہیں پہ لنک کریں. یہ وہاں لنک آئے گا تو بہت بہتر طریقے سے سمجھ آ جائے گی کہ دجال کا تعلق تو جو پہلی 10 آیتوں کا تعلق ہے وہ تو عیسائیوں کے ساتھ ہے, یہودی تو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے. پہلی 10 آیتیں تو بیٹا کے بارے میں, سورہ کہف کی جو پہلی 10 آیتیں, مگر دجال کے ساتھ یہودیت کو اٹیچ کر دینا اسلامی سائیکالوجی کے اندر, یہ کتنی بڑی کرٹیکل کی ہے ہمارے لیے کہ ایسا کیا کرے گا. اب میں نے چونکہ بائبل پڑھی ہے اور اسپیسیفکلی اس کانٹیکسٹ میں نے تینوں ورژن پڑھ لیے, تو بائبل یہ کہتی ہے کہ دجال جو ہے وہ اینٹی کرائسٹ سے کہتے ہیں, وہ شروع میں تھرڈ ٹیمپل کے اندر اپنا کنگڈم کریٹ کر دے گا, جہاں تک کہ وہ اس قسم کے کام کرے گا کہ سارے کے سارے اس کے تابع ہوں گے, ٹل ہی کمٹس دا ون سن دیٹ از نیور الاؤڈ, اور وہ ہے انسیسٹ. بائبل یہ کہتی ہے کہ تب تک ہم اس کو بادشاہ مانیں گے جب تک اس نے چرچ میں انسیسٹ کا لا پاس کروا دینا. جیسے ہی وہ انسیسٹ کا لا پاس کروائے گا, اہل جو نصارہ ہیں وہ اس وقت ڈکلیئر کر دیں گے کہ تو نہیں ہو سکتا, کیونکہ تو نے بائبل کی فرسٹ کمانڈمنٹس میں سے ایک کمانڈمنٹ کو توڑ دیا, تو کیسے اللہ کا بندہ ہے جس نے قرآن کبیرہ کو لیجسلیشن میں ڈال دیا. سو تب تک وہ ڈکلیئر نہیں ہوگا اینٹی کرائسٹ. واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از کہ بائبل بھی اسرائیل کے اوپر ہی فوکس کروا دیتی ہے, چاہے وہ عیسائی ہو یا نہ ہو, کراتی وہ اسرائیل پہ ہی فوکس ہے, اور تھرڈ ٹیمپل کا ویٹ ہی کرتے ہیں وہ. تو یہودی شروع سے ہی تھرڈ ٹیمپل کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے, اور اسی بیس کے اوپر سب حیران ہیں کہ حضرت صفیہ کے والد نے کیوں کہا میں نہیں بیعت کرتا. ٹھیک ہے, اس میں یہ بات نکل آتی ہے کہ ہم نکال سکتے ہیں ایک تعویل کے, چونکہ ان کو پڑا تھا کہ یہ تو باقی یہ کانسیپٹ جو ہے نا اس بندے کے وہ ہمارے فائدے میں نہیں جاتے, تو ہم اس کی بیعت نہیں کرتے, ہم تو سرداری چاہ رہے ہیں, یہ تو ایک مساوی قسم کی بات کر رہے ہیں, ہر ایک کو ایکول وہ دے رہے ہیں, جینٹائل کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے اس کے پاس. تو یہ میری رائے. بہرحال یہ بات ہے بہت حیرت کی کہ ایک بندہ دجال کا ویٹ کرتا ہو اور دجال والی ٹیکنالوجی جو ہے وہ اس کو پتہ چل جائے کہ ہاں یہ آخری نبی تو یہی ہے, تو پھر وہ کیوں نہ مانے. تو اس کا صرف یہ کہ مطلب نکلتا ہے کہ ان کو پتہ چل گیا تھا کہ اس بندے نے وہ ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے دنیا فتح نہیں کرنی, یہ تو کسی اور ٹیکنیک سے دنیا کو فتح کرنے کی بات کر رہا ہے, اور وہ کیا ہے, اسلام. ہمارے سو اسے بعد مطلب یہ غور کی بات ہے کہ دجال نے پھر یہ دعوت کا کام نہیں کرنا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, وہ کام نہیں کرنا, کیونکہ ادر وائز دیز پیپل وڈ ہیو سیڈ کہ ہاں ہم آپ کو بات کرتے ہیں, کیونکہ کاف نے سن لی تھی نا انہوں نے, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے بھی جو جواب دیا وہ اس لیول پہ جواب دیا کہ تمہیں کیا پتا کہ کتنے بندے تھے, تم سمجھتے ہو تمہیں اتنے بندے تھے, 8 تھے یا 10 تھے یا 12 تھے, یہ صرف اللہ کو پتا ہے. یہ تم اپنی طرف سے یہ سمجھ لو کہ تمہارے پاس ہے نالج, یہ ہمارے پاس ہے نالج. سو اس کے اندر ایک اور چابی بھی ہے کہ دا نمبر آف پیپل آف اصحاب کہف آلسو سگنیفائز, یہ بھی پتہ چلنا چاہیے ہمیں کہ کیا نومیرکس کے اندر بندوں کی پورٹل میں انٹری اینڈ ایگزٹ کا بھی کوئی فرق پڑتا ہے کہ نہیں. بہرحال یہ نجی بحث. سو یہ ہے بیسک سیاق و سباق اس بات کا کہ سورہ کہف کا دجال سے کیا تعلق ہے. یہ اہل یہود کے اس کانٹیکس سے نظر آتا ہے کہ جو وہ جہاں پہ دجال نے اپنا اینڈ کرنا ہے. تو دس از سورہ کہف. اور سورہ کہف کیا ہے؟ سورہ کہف اصحاب کہف کا واقعہ ہے, ٹھیک ہے, اور سورہ کہف ذوالقرنین کا واقعہ ہے, خضر اور موسیٰ کا واقعہ ہے, دو باغوں والا واقعہ ہے, اور پھر ریٹریشن آخری رکوع میں کہ شرک والا کانسیپٹ نہیں ہے اسلام میں, میں تم ہی جیسا بندہ ہوں, آخری آیت سنا رہا ہوں, سوائے اس کے کہ میرے پہ وہی ہوتی ہے, آنا بشرم مثلکم, کہ تم جیسا بشرم ہے, سوائے اس کے کہ میرے پہ
وہی ہوتی ہے. تو شرک نہ کر لینا, آخری آیت کا آخری لفظ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی آبادانیت جو ہے نا وہ ہے اصلی ملتانی. سو کیونکہ دس آخری آیتوں کا بھی حدیث میں ذکر ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ دجال کی جو کہانی ہے وہ خدائی دعوے کے اوپر ہی ہے. اور اگر خدائی دعویٰ نہ بھی ہوا تو شروع میں وہ بیٹے کا دعویٰ کرے گا اور اینڈ میں خدائی کا دعویٰ کرے گا. شروع کی جو دس آیتیں ہیں وہ عیسائیت کے بیٹے کے دعوے والی آیتیں ہیں, اور آخری جو دس آیتیں ہیں وہ پھر اہل یہود کے اس دعوے کی آیتیں ہیں کہ جس میں وہ اس کو وہ علی ایٹریبیوٹس دیں گے جو اللہ تعالیٰ کو ہی دے سکتے ہیں. ابھی حضرت خضر کا واقعہ ہے, اس میں ذوالقرنین کا واقعہ ہے اور اصحاب کہف کا واقعہ ہے, تینوں بالکل ایک الگ واقعہ آتا ہے. ان تینوں میں کیا چیز ہے جو کہ ہمیں سمجھتے ہیں یا کلک کرتے ہیں یا جو اچھا سوال ہے. یہ تینوں میں ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے, اور وہ یہ کہ یہ زمین کے کسی بھی اس لاز آف فزکس جو ہمیں نظر آتے ہیں, جو ہمیں نظر آتے ہیں جو پورٹل ہے وہ بھی لاز آف فزکس پہ پوری کرتی ہیں, مگر یہ جو ویزیبل ڈائمینشن ہے نا اس کے اس کو توڑا ہے تینوں نے. یہ جو ہمارے سامنے ویزیبل ڈائمینشن میں کام ہو رہے ہیں نا اس کو اصحاب کہف نے توڑا اور لوگ ششتر رہ گئے, اور پھر ذوالقرنین نے توڑا, ٹھیک ہے, اور تین دفعہ توڑا, اور پھر خضر نے بھی وہی توڑا. مچھلی نے پہلے سرنگ بنائی, سرنگ کہاں پہ بنائی, اس ڈائمینشن میں سرنگ بنا کے نکلی نا, پورٹل بنائی, لٹرلی لفظ ہے باقاعدہ, مطلب اللہ تعالیٰ نے بتایا اس سے وہ بہتر اور کیا بنائے بتائیں کہ پورٹل کھلی, مچھلی گئی وہاں سے, پھر وہ بھی انٹر ہوئے اور خضر ملے, اور خضر نے پھر کیا کیا کارنامے کر کے دکھایا ان کو. یہ سب انٹر ڈائمینشنل سملیرٹی کے تینوں کے تینوں چیپٹر. سو اٹ از اٹس اے میرر آف, اور یہ چوتھا جو چیپٹر ہے باغ والا, یہ دجال کے اوپر کڑی ضرب ہے, کیونکہ دجال نے دینے بڑے بڑے باغ والے کے اوپر. تھوڑا کیا مطلب, سورہ کہف میں دو باغ کا جو قصہ ہے نا, کہ ایک بندہ جو ہے اس کے پاس بہت وسیع باغ ہیں اور دوسرے کو طنز کرتا ہے کہ تو نااہل آدمی ہے, تجھے میں بڑی چیز ہوں, مجھے بڑی چیزیں ملی ہیں. چھوٹا آدمی کہتا ہے کہ یار اللہ کی دین ہے, تجھے کہاں سے مل گئی چیزیں, جس نے اللہ نے جس کو دے دی دے دی. یہ کانسیپٹ رسک کے کانسیپٹ کو بڑا اچھی طریقے سے کلیئر کرتا ہے, اور دجال نے رسک کو ایک ایز این انسٹرومنٹ یوز کر کے بڑے لوگوں کو پھیلانا پسند ہے. تو وہ رسک یہ والا نہیں ہے کہ اس کو مال اور دولت خالی دے دی, وہ والی پاور بھی دینی ہے دجال نے, تو وہ جو بھی پاور اس دے سکتا ہے, تو ظاہر نائب تو بنائے گا نا آ کے. تو اس وقت کے لیے مسلمانوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ دجال نے اگر کوئی, کیونکہ حدیث بڑی کلیئر ہے کہ وہ ایک ہاتھ میں جنت اور ایک ہاتھ میں دوزخ لے کے پھر رہا ہوگا, آپ نے اس کی دوزخ جو آگ کا دریا اور جنت, تو آگ کے دریا میں تم نے چھلانگ لگانی ہے. تو سورہ کہف چھوٹا باغ ہے نا, وہ یہ نشانی ہے کہ یہ نہ ہو کہ تم دیکھ لو کہ وہ بڑے بڑے باغ دکھا رہا ہے, ٹھیک ہے. یہ سسٹیننس ریسورس کی بات ہو رہی ہے, دجال نے جو ریسورس اور پاور دینی ہے لوگوں کو, بالکل اس کے اگینسٹ جانے کے لیے کہا یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہ ریسورس اور پاور اینڈ اتھارٹی اینڈ سسٹیننس صرف اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے, جس کو دے دیا. یہ تو ہماری لیٹر آن سائیکالوجی میں ڈالا گیا کہ ٹیکنیک اسلام کا حصہ ہے, ٹیکنیک اسلام کا حصہ نہیں ہے, ٹیکنیک کی سینس بھی اللہ ہی دیتے ہیں. نہیں تو جتنے لوگ اس وقت آئی کیو اچھا رکھتے ہیں سب کو بلینئر ہونا چاہیے تھا, ہمیں زیادہ تر بلینئر تو بالکل بھی آئی کیو نہیں رکھتے, ایسے ایسے ڈیسیزن بلینئر بھی لیتے ہیں جو کہ اور میں بھی لے کے دکھاؤں تو سڑک پہ آ جاؤں گا, مگر وہ نہیں آتے. یہ سارے معاملات بڑے, اٹس اے ٹوٹلی ڈفرنٹ ڈسکشن, اٹس اے ٹوٹلی ڈفرنٹ فلوئڈ ڈائنامکس جس کے تھرو اللہ تعالیٰ رزق کا معاملہ کر رہے ہیں. سو اوپر سے باغ کی تو کہانی کیا کرنی ہے, جہاں بارش ہوگی تو اللہ نے بارش دینی ہے تو کھیتی ہوگی. سو اللہ تعالیٰ نے اس کو ایز اے بڑا کلیئر ایگزامپل دے کے بتایا کہ نو میٹر واٹ ہیپنس, جو معاملات اللہ نے کبھی بھی انسان کو نہیں دیے, جیسے کہ موسم, جیسے کہ کھیتی, جیسے کہ اس کی فرٹیلیٹی, یہ سارے کبھی بھی انسان کے پاس نہیں آئے, یہ اللہ تعالیٰ نے ایسی بیسس اپنے پاس رکھی ہوئی ہے کہ یہ دنیا کی جتنی بھی اکانومی آگے چلی جائے گی, اگر یہ والے تین چار کرٹیکل فیکٹرز جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ ہلکا سا بھی ہلاتے ہیں تو باقی کی ساری اکانومی کو زیرو سے ضرب دے دیں گے آپ. سو وی ہیو ٹو بی اے ویری کلیئر بلیور کہ بڑا باغ تجھے دے دے گا دجال تو خیر ہے, ہمیں اللہ نے بتا دیا کہ وہ لے بھی لیتا ہے, وہی دیتے والا ہے, وہی لینے والا ہے. سو یہ چوتھا اس کا چیپٹر, باقی تو سارے چیپٹرز انٹر ڈائمینشنل ہی ہیں. میرا اپنا وہ مان لیا کہ یہ بھی انٹر ڈائمینشنل قصہ ہی ہے, مگر بارہ چونکہ ظاہری ایسا نہیں ہے تو اس میں کیا زبردستی کی تعویلات نکالنی. ہم ون بائی ون ان واقعات میں ایسی باتوں کو جو آپ کے انٹر ڈائمینشنل اور انٹر گلیکٹک کرتے ہیں ان کو ڈسکس کرتے ہیں کہ اس کیا جیسے ذوالقرنین میں کب انٹر ڈائمینشنل گیا, کیونکہ
اس کو آپ کو یعنی ہم سنتے ہیں اسلام میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور یہ کہاں سے یعنی آپ جب یہ کلیم کرتے ہیں تو آپ کہاں سے یہ بات اٹھاتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں یہ آپ کی انٹرپریٹیشن میں یہ ایگزسٹ نہیں کرتا, کیونکہ یہ آپ کا اپنا کلیم. آپ کی یا آپ کی؟ میں آپ کی, میں کہہ رہا ہوں اب نہیں ایگزسٹ کرتا اور آپ یہ کلیم کر رہے ہیں ابھی آپ نے تھوڑے دیر. جی جی بالکل, بھی پہلے بھی کرتا تھا یہ. یہاں یہ میں آپ کو سمجھا رہتا ہوں کیسے. پہلی بات تو یہ کہ اصحاب کہف سے شروع کریں نا, ذوالقرنین تو بعد میں آئے. اصحاب کہف کا یہ قصہ کیوں ٹائم ٹریول کے اوپر نہیں بات ہوتی, جب اصحاب کہف نے خود کہہ دیا آیت میں کہ ایک نے دوسرے سے کہا کہ کتنی دیر سوئے ہو, تو دوسرے نے کہا ایک پہر یا اس سے بھی کم. حالانکہ 309 سال سوئے ہیں وہ, مگر ان کو نہیں لگا. ساتھ سے اللہ نے بتایا کہ ہم اس کو ساتھ ساتھ کروٹ بدلنے تھے ان کی. اس کا مطلب ہے کوئی یہ میٹافور اور سملی نہیں اللہ نے بولی. کوئی نکالنا چاہے تعویل کے لیے تو اللہ مثال دینا چاہ رہے, اصل میں یہ نہیں ہوا تھا. اللہ نے لٹرل انہی الفاظ میں بتایا کہ کروٹ والا کانسیپٹ بتا دوں کہ کسی قسم کی کوئی اور مطلب نہ لینا. دیز گائز ڈڈ سلیپ فار 309 ایئرز. ہم رات کو سوتے ہیں, صبح ایک دم اٹھ جاتے ہیں. پھر قرآن میں اللہ تعالیٰ جگہ جگہ پہ ذکر کرتا ہے کہ جب آخرت میں اٹھائے جائیں گے قیامت کے دن, تو جو ان میں جس کے پاس زیادہ علم ہوگا اس سے جب پوچھیں گے وہ کہیں گے کہ ہم کتنے عرصے سوئے رہے ہیں, حالانکہ کتنے ہزاروں سال. مومنین کی کال کے بعد ابھی سوئے تھے, بس ابھی سوئے تھے. تو یہ تو یعنی اس سے ہمیں یہ تو نہیں پتہ چلتا کہ ٹائم ٹریول کا ذکر ہو رہا ہے آخرت میں. تو مرنے کے بعد اٹھنے کی بات ہو رہی ہے, وہ تو ظاہر ہے ٹائم ٹریول ہی ہے. ٹھیک ہے, وہ میں آتا ہوں اس کے اوپر, وہ ایک الگ بحث ہے کہ وہ ٹائم ٹریول کیسے. تو وہ تو ظاہر ہے ٹائم کی کیسے تو آزاد ہو گئے جب آپ مر گئے. تو یہ لوگ دنیا میں ہی سوئے اور دنیا میں ہی اٹھے, یہ آخرت میں نہیں اٹھے. یہ دنیا میں ہی سوئے, دنیا میں ہی اٹھے. اور اس کا مثال, اس کی مثال کیا کہ جب وہ گیا کھانا لینے تو لوگوں نے کہا کہ یہ کہاں سے سن کا سکہ لے کے آ گئے ہو ہمارے پاس. ہمیں یہ اپنے وقت کے تجال سے بھاگے ہوئے تھے اور پہاڑ کا رخ کیا تھا اور غار میں جا کے پناہ لی تھی انہوں نے. اپنے وقت کے دجال سے کیا مراد ہے آپ کو؟ اس وقت کا جو ٹائرنٹ کنگ تھا نا, دجال نے بھی اپنے وقت کا ٹائرنٹ کنگ ہونا. ٹھیک ہے, وہ پریشر ہونا نا, وہ اپنے دین پہ لے کے آنا چاہ رہا تھا. یہ لوگ اللہ کے دین پہ تھے. سو کہانی مقصد یہ کہنے کا کہ دیز گائز آر اے ویری کلیئر. اس سے بڑی کیا ایگزامپل ہے کہ انہوں نے ٹائم ٹریول کیا, جب اللہ نے کہہ دیا کہ یہ اتنے 100 سال سوئے ہیں اور ان کو پتا بھی نہیں چلا, اور اگر تم ان کو دیکھ لیتے تو تم خوف طاری ہو جاتا تمہارے اوپر, جس حالت میں یہ تھے اس غار کے اندر. خوف سے کیا مراد؟ وہ تو اس کتے کے بارے میں ارشاد تھا نا جو کہ غار کے باہر. نہیں, کتے کے بارے میں صرف ایک ارشاد ہے کہ کتا جو ہے وہ باہر ان کا پہرا دے رہا تھا. جی, یہ اس کتے سے پہلے اللہ نے بتا دیا کہ جب اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ جب یہ سو رہے تھے اللہ نے ان کو ان کے کانوں پہ ضرب لگا کے سلا دیا, اور اگر پھر تم ان کو دیکھتے اس حالت میں تو تمہارے اوپر خوف طاری ہو جاتا. یہ تو کتے کے کوئی تعلق نہیں ہے اس بات سے. ایکچولی کتا واز دا ون آف دا مینی نارمل تھنگز دیٹ واز گوئنگ آن. نہیں, لیکن اس کو غار کے دہانے پہ بٹھانے کی مصلحت کیا تھی؟ وہ یہی تھی کہ وہ شاید اتنا خوفناک تھا کہ کسی کی ہمت ہی نہیں ہوتی تھی غار کے اندر جھانک کے دیکھ لے کہ اندر ہے کیا. نہیں, مگر اللہ نے ان بندوں کے بارے میں کہا نا کہ آپ ان اصحاب کو دیکھ لیتے, ان کو دیکھ لیتے تو تم پہ خوف آ جاتا. کتے کا ذکر نہیں, یعنی کتے کا ذکر ان کو دیکھ لیتے. مگر کتے کی میرے خیال سے مسجد ہے, اور کوئی اور کہیں اور چلی جائے گی بات, کہ جہاں پہ بھی پورٹل دنیا میں اس وقت پائی جاتی ہے نا, جو پرانی پورٹل نظر آئیں ان کے آگے کتا ہی بیٹھا ہے ابھی تک. ہمیں اب وہ کوئی ہے نشانی کتے کے اندر, کہانی ہے لمبی, وہ کسی اور دن کی بحث ہے. اس وقت اصحاب کہف بھی رہے نا, یہ ٹائم ٹریول کا کانسیپٹ اصحاب کہف میں رہا تو بالکل رہا. تو 300 سال تو ٹریول کیا ہم نے, تو کیا وہ غار ایک پورٹل کی حیثیت رکھتی ہے؟ ہاں, اس کیس میں تو رکھتی ہے. کیا اللہ تعالیٰ نے یہ ٹیکنالوجی بھی بتائی کہ کس طریقے سے یہ کام ہو سکتا ہے؟ ہاں بتائی. کانوں پہ ضرب لگانے کی بات کی, کانوں پہ ضرب کیسے لگاتے ہیں؟ لوگوں نے باقاعدہ کانوں پہ مکہ مارا, تھپڑ مارا کے ترجمے کیے ہوئے. لیکن اس کا جو لٹرل میننگ ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ واقعی میں 300 سال اس دنیا کے گزر گئے اور وہ لوگ غار میں ہی تھے, اور اللہ تعالیٰ نے جب قرآن مجید میں یہ بیان کیا کہ ان کی کروٹیں بھی بدلتا تھا, وہ ایک نیچرل ہے کہ انسان کا جسم جب کسی ایک ہی پوزیشن پہ زمین پہ پڑا ہو تو سورز آنے شروع ہو جاتے ہیں, ڈکے ہونا شروع ہو جاتا ہے, تو اس کے لیے کروٹ لینا بہت ضروری ہے. تو ہم نے یہ مطلب کیوں نہیں لیا اس کا, اور یہ مطلب کیوں لیا کہ وہ ایک بالکل ایک نئی ڈائمنشن میں چلے گئے؟
तो क्या वो नई डायमेंशन में फिजिकली गए थे, तो फिर इस सेंटेंस की जरूरत क्या थी बयान करने की, कि वो तो फिजिकली एक नई डायमेंशन में चले गए जहाँ पे टाइम का कॉन्सेप्ट बिल्कुल एक डिफरेंट है, और उन्होंने वहाँ पे शायद अगली कुछ घंटे गुजारे हों, या वाकई में वो एक डिफरेंट टाइम जोन था। अगर वो एक डिफरेंट टाइम जोन था तो फिर ये करवटे लेने का जिक्र क्यों किया गया, क्योंकि उन्होंने तो वाकई में 8 घंटे ही गुजारे जिसमें करवट लेने की शायद जरूरत ही नहीं थी, और बाहर जो टाइम जोन बिल्कुल डिफरेंट था, बाहर 300 साल गुजर गए, अंदर सिर्फ 8 घंटे गुजरे, इसके बारे में ज़रा बताएं। ठीक है, अगर तो वो उठे होते ना और उन होश में 1 घंटा भी गुजारा होता किसी और जोन में, और यहाँ पे वो 300 साल गुजरे होते, तो फिर तो मैं समझ सकता था। अब चूंकि इस केस के अंदर वो सोए इसी ज़मीन पे हैं, ये तो सबूत है कि करवटें बदली जा रही हैं। अब इस ज़मीन के ऊपर जब सोए हैं तो इस ज़मीन के ऊपर 300 साल गुजरने का मतलब ये है कि फिर बाकी के मामला भी उनके जिस्म के साथ इन्हें 300 साल वाले होने चाहिए थे। अल्लाह ताला ने कहा कि करवटें बदल, अल्लाह ताला ने कहा कि मैं इनके नाखून कटवा रहा था और बाल कटवा रहा था, समझ रहे? बंदा 3 महीने भी सोए तो उठे तो उसकी दाढ़ी बड़ी होती है और नाखून बड़े होते, तो जब वो 300 साल सोने के बाद जब उठे हैं तो एक दूसरे को उन्होंने ये तो नहीं कहा कि ये क्या हुलिया बनाया हुआ तुमने, उन्होंने कहा कि अभी सोया था आधे आधे पहर का, समझ रहे? इसका मतलब है कि वो इसी दुनिया में इसी डायमेंशन के अंदर चूंकि जमीन पर ही थे, वो 300 साल का टाइम ट्रेवल कर गए वो, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। अदर इफ दे ज़ुल्करनैन ने अपने होश में खुद ट्रैवल करके पूरा वक्त गुजारा, हमने इन्होंने अपने होश में नहीं गए, अल्लाह ने इनको सुलाया, इनको वो निशानी नहीं दिखानी थी अल्लाह ने, समझे? वरना अल्लाह ताला ने ये लोगों को निशानी दिखाती ना, हमें निशानी दिखानी थी, इनको निशानी दिखानी होती तो मूसा की तरह खिजर के से मुलाकात करके पोर्टल में एंटर होते, या ज़ुल्करनैन की तरह निशानी देखी, या फिर और निशानी। सो इन दिस केस सिंस देयर बॉडी वॉज इन द फॉर्म के वो जिस फॉर्म में सोए हैं उसी फॉर्म के नाखून, उसी फॉर्म के बाल, उतनी शेव, उतनी दाढ़ी, वही कपड़ों के ऊपर कोई डस्ट नहीं, सब कुछ फरिश्ते जो हैं उस वक्त उसकी टेक केयर कर रहे हैं, कैसे करवट बदल रहे हैं। ऑब्वियसली इसके अंदर एक बहुत बड़ी निशानी है कि वो करवट क्यों बदल रहे हैं, समझ रहे? वो करवट इसलिए बदल रहे हैं कि दुनिया में ही एक पोर्टल के अंदर वो 300 साल का टाइम ट्रेवल कर गए, अगर वो किसी और चले जाते और वापस आते तो फिर करवट बदलने की जरूरत नहीं थी ना, आधे घंटे में क्या करवट बदलनी किसी की, समझ लें कि वो किसी और गैलेक्सी में भेज दिए गए, समझ लें? तो वहां पे आधा घंटे ही सोएंगे, यहाँ पे 300 साल गुजर जाएंगे, समझ गए? तो फिर फरिश्ता अपनी करवट ही नहीं बदलेगा। कुरान में क्या कहा है कि कितने अरसे सोए हैं उन्होंने आपस में? 309 साल। 309 साल तो एक्चुअली वो सोया ना, लेकिन जब उठते हैं तो आपस में क्या डिस्कशन, एक पहर सोया या उससे भी कम? एक पहर से क्या मुराद है? कि मतलब 6 साल अगर दिन को 2-2.5 घंटे, 2-2.5 घंटे सोए, अगर मिसाल के तौर पे अक्सर दिन को 3 पहर में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है तो 3 पहर का मतलब 8 घंटे का एक पहर हो गया, 8-8 घंटे के 3 पहर हो गए। नहीं, दिन का एक पहर का मतलब है कि 8 को भी स्प्लिट करेंगे ना, रात के 3 पहर हैं, दिन के भी 3 पहर हैं, 2 पहर को हम मिडिल ऑफ द डे कहते हैं ना, 2 पहर गुजर गए, समझ रहे? तो 4 और 4 घंटे तो 3 घंटे बस इतने सोए। कहने का मकसद ये है कि इस सवाल को दोनों तरीके से देखना पड़ेगा हमें, कि डिड दे ट्रैवल आउट? नो, ऑफ कोर्स दे डिडंट ट्रैवल आउट, अल्लाह ने कह दिया कि वो इधर ही है, फरिश्ता इनकी करवट बदल रहा है। ठीक है, ये एक और रवायत में मैंने बड़ी तफसील से पढ़ा है, उसकी सेहत पर जरा सा शक था, मगर रवायत ये थी कि जब असहाबे कहफ का जो बंदा खाना लेके वापस आया ना तो लोग पीछे साथ आए थे, जब वो साथ आए तो देखा कि अंदर सब मरे हुए पड़े। ठीक है, ये आगे से इसकी एक्सटेंशन है, कुरान में चूंकि नहीं है तो मैं इस बारे में इस बात क्या करनी अभी, और वो पूरी की पूरी रवायत के ऊपर सेहत पर भी काफ़ी लोगों ने उस पर जब लगा दी हुई है, तो मैं ज़्यादा कोट नहीं करता। बहरहाल द पॉइंट इज, अगर वो रात को इधर ही सोए और उनको इधर ही 300 साल गुजरवाने थे तो बॉडी उनकी किसी तरीके से प्रजर्व की जा रही थी, इसको करवट बदलने के उसमें लाएंगे हम, अदरवाइज देर वॉज नो वे कैन फरिश्ता उनकी, असल में फरिश्ता उनकी, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ इसकी, कि हमारी जिस्म का एक हॉर्मोन है इसको GTX कहते हैं, GTX करता क्या है, वो बॉडी के तमाम सेल्स को रीग्रो करता है, क्योंकि हर सेल मर रहा है ना, हर सेल की उम्र है, तो जो GTX है वो अगर रुक जाए, ठीक है, तो बॉडी उसी वक्त एज इज जो है ना वो रीग्रो नहीं करेगी,
तो नाखून भी नहीं बढ़ेंगे, बाल भी नहीं बढ़ेंगे, दाढ़ी भी नहीं बढ़ेगी, कुछ भी नहीं होगा, बट स्टिल डाइंग मैकेनिज्म फिर भी ऑन रहेगा. जो मर रहे हैं वो तो मरेंगे, जीटीएक्स मरे हो को नहीं कुछ कहते. सो मोर देन अ मिलियन सेल्स खाली ब्रेन में रीग्रो करता है जीटीएक्स पर मिनट. मोर देन अ मिलियन सेल्स पर मिनट रीग्रो करता है जीटीएक्स. यहाँ पे थायराइड कहते हैं इसको. व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि इतना आसान नहीं है कि हम कह दें कि ओ जी ये हुआ था तो वो हुआ था. अल्लाह ताला ने बस जितना बताना था वो ये कि हिंट ले लो कि 309 साल तो दुनिया में उन्होंने ऐसे 4 घंटे में गुजारे हैं. इस पे तो कोई शक ही नहीं ना कि वो दुनिया में गुजारे हैं. अब वो पोर्टल में गए हैं कि नहीं गए, वो पूरी की पूरी गार पोर्टल थी कि नहीं थी, मेरा पूरा गुमान इसके ऊपर ये है, वल्लाहु आलम, सिर्फ अल्लाह को पता है कि वो गार इटसेल्फ ही पोर्टल है और उस पोर्टल में ही रहे वो. अगर वो कहीं और ट्रैवल करना होता तो उठे रहते तो वो कहीं तो निकल जाते, मगर चूंकि अल्लाह ताला ने उनको किसी साउंड वेव के थ्रू, साउंड वेव के थ्रू उस पोर्टल को टाइम ट्रैवल करवाया, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा कानों पे जर्ब लगाई है, तो कानों पे जर्ब साउंड वेव का मतलब लेंगे हम इधर. मैं तो यही लूंगा, इट मेक्स अ लॉट मोर सेंस कि 309 साल ट्रैवल कराने हैं तो कोई ना कोई तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेट होगी उसमें. तो वो दरअपना अजानीम का मतलब है कान पे जर्ब लगाई है, वो साउंड ऐसी क्रिएट की है उन्होंने, ठीक है. नहीं तो फिर दूसरा मतलब ये लेना पड़ेगा कि किसी को टाइम ट्रैवल कराना है तो कान में मुक्का मार दो, किसी ना किसी एंगल से वो प्रिजर्व हो जाएगा. हो सकता है, आई डोंट नो, मगर इट मेक्स वे मोर सेंस कि हम उसको इसी मतलब में लें कि साहबे काफ को अल्लाह ताला ने ऐसी एक रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी के थ्रू उस गार के अंदर, वो गार कहाँ है उसके बारे में जो मेरी राय है वो मैं इस सीरीज में नहीं बता सकता, वो बहुत लंबी दास्तान है, मेरी अपनी राय है मदीना में है, मगर दैट हैज़ अ लॉट मोर एक्सप्लेनेशन. उसके लिए भी और भी तफसीलें खोलनी पड़ेंगी. बहरहाल जहाँ पे भी है वो, वहाँ पे वो फ्रीक्वेंसी रेजोनेट हो गई थी और वो गार जो थी वो एज इज़ जो है उसकी निशानी अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत तरीके से बता दी है कि इस बारे में शक में रहना चाहिए. अल्लाह ताला ने इतना बताया कि सूरज उसकी दाईं तरफ को छोड़ता था जब उठता था, और जब सूरज गुरूब होता था तो बाईं तरफ की तरफ मूव करता था. ये एक ऐसी एक्सप्लेनेशन है कि जिसके थ्रू मैंने बड़े एंगल्स में चेक किए हैं कि एक सफ़ीर को, एक वेसल को, एक सिलेंडर को एक ओपनिंग दे के किस जगह पे रखूं कि मैं सूरज दाईं तरफ को छोड़ के निकलता है और बाईं तरफ को छोड़ के गुरूब होता है. इट डज नॉट रियली, मेरे दिमाग ने अभी तक उसको एडहियर किया नहीं. बहरहाल उसकी कहीं ना कहीं डिमेंशन तो सेट करनी पड़ेगी, क्योंकि उससे ये समझ आ जाएगी कि अर्थ का जो मैग्नेटिक पोल है उसको सही तरीके से, उसके मुताबिक अगर हम एक ऐसे वेसल को रखें, गार को मैं इस वक्त वेसल समझ के कह रहा हूँ, तो सन की जो ट्रेजेक्ट्री बनती है ओवर आवर होराइजन्स, तो वो अगर हम मैग्नेटिक पोल को रखें और फिर साउंड क्रिएट करें, तो गालिब गुमान यही है कि अल्लाह ताला ये बताना चाह रहे हैं कि इस तरह हो. इसका मतलब अल्लाह ताला के यहाँ तुक्के नहीं है, एक एक लफ्ज़ बड़े ही अल्लाह ताला के विजडम से लिखा गया है. ये बड़े गौर से देखना पड़ेगा कि अल्लाह ताला ने ऐसी ऐसी निशानियाँ क्यों बताई हमें कि वो गार के ऊपर सूरज की क्या ट्रेजेक्ट्री थी, गार के अंदर कितने सौ साल खौफ क्यों तारी होना था, भाई कुत्ता क्यों था, गार ही क्यों था, फिर बंदे कितने थे, फिर कितने सौ साल एग्जैक्ट अल्लाह ने बताए. सोचें जैसे हम उसको एज अ सिंपल मौजा क्यों नहीं दे सकते कि अल्लाह का मौजा है कि वो 307 सोते हैं. एक ही सूरत में तीन इकट्ठे मौजे अल्लाह ने कर दिए. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया कि ये मौजों वाली जो सूरत है ना, ये दज्जाल के दौर में पढ़ना, या ये समझ लें. समझ लें, ठीक है. अच्छा, दूसरा जो वाक़ा है इसके बाद ज़ुल्क़रनैन का, थोड़ा सा मुझे बोलिए. दूसरा जो इसके बाद जो दूसरा वाक्य है, मैं समझ गया दूसरा जो वाक्य है ज़ुल्क़रनैन का जी, उससे हम, उसमें हमें दज्जाल के लिए क्या प्रोटेक्शन मिलती है या उससे क्या सबक मिलता है दज्जाल इसका? हाँ, बहुत अच्छा सवाल है. सबसे पहले तो ये प्रोटेक्शन मिलती है कि अल्लाह ताला ने क्लियरली बता दिया कि नबी नहीं था, वरना अल्लाह ताला नबी के बारे में खास तरीके का इंतखाब करते हैं. तो दज्जाल जब नबी होने का दावा करना है और वो वाली सबाबा खोलने हैं ना, जो कि ज़ुल्क़रनैन खोल के आगे पीछे ट्रैवल करता था, क्योंकि दज्जाल ने पोर्टल खोलनी है वापस आने के लिए. सबाबा से आपको क्या मराता है, क्योंकि हम ये एज अ बेसिक जा रहे हैं. जी जी, मैं वो कुरान पाक ने ज़ुल्क़रनैन को जो पोर्टल का कहा है ना कि इसको आसमान पर जाने वाले रास्ते दे दिए थे हमने, उसका नाम सबाबा है ना कुरान पाक में. कुरान पाक में हर जगह पर सबाबा ही कहा है. सूरह सवाद में कहा, सूरह हज में कहा, सूरह गाफिर में कहा, सूरह काफ में कहा, ये सिवाय सूरह काफ में, वो भी एक जगह के ऊपर
اللہ تعالیٰ نے دو دفعہ 85 آیت میں اور 86 آیت میں اکٹھا استعمال کیا ہے. سورہ سواد میں بھی اسی طرح استعمال کیا ہے, سورہ غافر میں بھی ایسے استعمال کیا ہے, سورہ حج میں بھی ایسے استعمال کیا ہے. سورہ کہف میں جب پہلی دفعہ استعمال کیا تو ہم نے اس کا کوئی اور مطلب لے لیا, اور جو دوسری دفعہ استعمال کیا تو اس کا وہی مطلب لیا کہ راستے پہ چل پڑا. کیا مطلب لیا ویسے کوئی اور, جو مطلب آپ کہہ رہے ہیں کیا دیا؟ جو مترجمے کیے ہیں نا اردو میں اور انگریزی میں, اس کا استدلال میرے پاس تو نہیں ہے وہ کہاں سے لیے, کیونکہ صحابہ کرام تو مطلب نہیں لیتے تھے. بہرحال انہوں نے مطلب یہ لیا ہے کہ اس کو دنیا میں طاقت عطا کی. ایک زیادہ تر ترجمہ اس ترجمے کے اردو پہ کہ طاقت عطا کی, دوسرا یہ کہ اس کو آسائشیں دی تھی, تیسرا یہ کہ اس کو پوری دنیا میں طاقت عطا کی. ہم ذوالقرنین کا ذکر کر رہے ہیں. جی ذوالقرنین کو جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کو اس کو ہم نے سبب دیا, ٹھیک ہے, مگر یہ تینوں چیزوں کے اوپر اللہ تعالیٰ نے صاف بتا دیا اگلی آیت میں فَأَتْبَعُوا سَبَبًا کہہ کے کہ وہ پھر اس راستے پہ چل پڑا. پچھلے آیت جہاں پہ ختم ہوتی ہے اس سے اگلی آیت جہاں پہ شروع ہوتی ہے اچانک ایک ہی لفظ کے دو الگ الگ جو مطلب لیے ہیں یقیناً علماء کرام نے سوچ سمجھ کے لیے. میری سمجھ اس بات کے اوپر ٹھہری ہوئی ہے کہ جب قرآن پاک میں کئی جگہوں کے اوپر یہ لفظ اسی مطلب میں آیا ہے, اوپر سے میرا تو شرح صدر حضرت زید بن اسلم پہ ہو گیا جو تابعی ہیں, کہ انہوں نے صحابہ سے ڈائریکٹ پڑھا ہوا ہے. انہوں نے کہا ہے سبابہ کا سارے صحابہ کرام ایک ہی مطلب لیتے تھے اور وہ تھا آسمان پہ جانے والے راستے. تو آسمان پہ جانے والے راستے پورٹل ہی ہیں نا, اس وقت آسمان پہ جانے کا کوئی اسپیس کینیڈی اسپیس سینٹر تو نہیں تھا نا کہ جو اسپیس شٹل پروگرام کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں آسمان پہ جانے والے راستے. آسمان پہ جانے والے راستے کا کیا مطلب ہے؟ میرے خیال سے ہم ذوالقرنین کا جو واقعہ ہے نا اس کو تھوڑا سا ریفائن کر لیتے ہیں, مگر میں اس کو دجال سے نسبت دے دوں کہ اس کا فائدہ کیا ہے. تو دجال چونکہ واپس آنے کے لیے ٹائم ٹریول تو کرے گا, اس میں تو کوئی شک نہیں ہونی چاہیے کہ ٹائم ٹریول حضرت تمیم الداری سے مل چکا ہے وہ, تو ٹائم ٹریول تو کرتا ہے. تو جس پورٹل کے تھرو ٹیلی پورٹ کرتا ہے وہ اسی پورٹل کو وہ کھولے گا. جب وہ پورٹل کھولے گا میرا گمان یہ ہے کہ پھر وہ پورٹلس جو ہے نا وہ باقی لوگ بھی کھول سکیں گے اکارڈنگ ٹو ہو ایور ہی از گوئنگ ٹو شو ہاؤ ٹو. اینڈ مسلمز جن کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہاں یہ اس نے کھولی ہے تو ہمیں بھی اسی راستوں سے نکل کے بھاگنا ہے. اس کی مثال میں آپ کو بتاتا ہوں. بہرحال ذوالقرنین کا کیا کام ہے؟ ذوالقرنین کو اللہ تعالیٰ نے جب سبب دیا تو ساتھ ہی ہمیں بتا دیا کہ ذوالقرنین نبی نہیں, کوئی مسلمان اس کو نبی نہیں مانتا. تو جب اس نے یہ کہنا ہے کہ بھائی یہ دیکھو میرے پاس کہاں کا آسمان پہ جانے والے راستے ہیں, سمجھ رہے, میں دیکھو کیسے اوپر سے نیچے آؤں. عیسیٰ بن کے آنا نا, انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام بننا ہے اس دجال نے. تو مسلمانوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ تو نے کیا آسمان پہ ہوا میں کلا بازیاں لگا لی ہیں, ذوالقرنین نے کیا تھا, اس سے کون نبی ثابت ہوتا ہے؟ کیونکہ اس نے پہلا کلیم ہی کرنا ہے اللہ صرف نبیوں کو معراج دیتے ہیں بھائی, حالانکہ قرآن پاک نے بتا دیا کہ ذوالقرنین نبی نہیں تھا, اس کو بھی دیے تھے ہم نے راستے اوپر کے, ٹھیک ہے. سو یہ تو ذوالقرنین کا سب سے پہلا کام ہے. دوسرا ذوالقرنین کا جو کام ہے وہ دجال نہیں ہے اور یاجوج ماجوج ہے, ٹھیک ہے. تو سورہ کہف میں جو ذوالقرنین کا قصہ ہے وہ پوسٹ دجال بھی ہمیں کور کر رہا ہے. بہرحال اسے ایک اور جو چیز نکل آتی ہے وہ یہ کہ جو انٹر گلیکٹک پورٹلس حضرت ذوالقرنین نے بند کر دی تھی نا, دجال نے وہ پورٹل کھولنی ہے, کیونکہ وہ دیوار جو ہے نا ذوالقرنین کی وہ اسی راستے کے گرد بنائی ہے جس راستے سے یہ لوگ یہ مخلوقات آگے پیچھے ٹریول کرتی ہیں. تو دجال بھی اسی راستے سے بند کر رہے ہیں. میرا تو گمان یہی ہے کہ وہ دجال کی ایگزٹ اور انٹری کی دیوار ہے. جیسے ہی انہوں نے دجال نے کھولنا ہے وہ دروازہ تو یاجوج ماجوج کی بھی دیوار کھل جانی ہے, کیونکہ دجال کے فوراً بعد یاجوج ماجوج کا ہی نشانی ہے. حضرت عیسیٰ کا زیادہ لمبا عرصہ نہیں ہے دنیا میں, انہوں نے ایک ہی اپنے دور میں دجال بھی فارغ کرنا ہے اور یاجوج ماجوج بھی فارغ کرنے ہیں, اور اس کے بعد حکومت بھی کرنی ہے اور اس کے بعد فوت بھی ہونا ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ پہلے لیگ کے اندر اندر یہ سارا کام ہونا ہے یاجوج ماجوج اور دجال کا. سو اس سے ہمیں قرآن میں کہاں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے ٹریول کدھر کیا ہے ذوالقرنین؟ کیونکہ ہم نے جو واقعہ میں نے جس طرح سنا ہوا ہے اس میں تو یہ ہے کہ ایک قوم کا واقعہ ہے, پہلے ایک قوم ایک طرف گئے دوسری طرف گئے دونوں قوم کے ایک کو. ذوالقرنین کا واقعہ میں آپ کو سنا رہتا ہوں. پہلے ذوالقرنین کو پہلے تو اس لفظ کے اوپر ہم ٹھہر جائیں نا کہ وہ سبب کا جو لفظ ہے نا وہ دنیا کا راستہ ہے کہ نہیں. اگر تو دنیا کا راستہ نہیں ہے, میرا اس میں کہنے کا مطلب یہ ہم لفظ کہاں پہ وہ لفظ کہاں پہ فکس کر رہے ہیں. دیکھیں سبابا واقعہ اس لیے بتانا ضروری ہے کہ واقعہ بتاتا ہوں مگر کون سا لفظ کہاں پہ سبابا جو ہے سبابا کدھر
کون سے ٹائم پہ سبابا کو ہم یوز کر رہے ہیں جہاں پہ ذوالقرنین نے ٹریول کیا؟ ہسٹری میں، قرآن میں، قرآن پاک آیت نمبر 85 میں. مجھے پتہ ہے آیت نمبر 85 میں ہے، لیکن اور 86 میں بھی، 86 میں بھی، لیکن ہمیں تو یہی پتہ ہے نا کہ وہ دو قوموں کے پاس گئے اسی دنیا کی، تین قوموں کے پاس گئے، تین قوموں کے پاس گئے اسی دنیا قوم نے کہا تھا کہ یاجوج ماجوج کا مسئلہ چل رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے، تو اس دنیا میں تو نہیں جا سکتے نا، سمجھ لیں وہ اس دنیا میں بھی، یہ پہلے یہ مفروضہ لے کے چلتے ہیں، جو کہ علماء کرام اس وقت تو بڑے اونچے نقارے بجا رہے ہیں کہ اسی دنیا میں گئے. کوئی آرمینین جیوز کو کہہ رہا ہے، شیخ عمران نے پوری تفصیل لکھ دی ہے کہ وہ آرمینین جیوز ہیں.